نجف سے ہم چلیں اور یہ بھی ایک زیارت پر پہنچے ہیں، راستے میں ہم یہ زیارت کرتے جائیں گے. السلام علیکم یا رشی الحجری. آپ دیکھ سکتے ہیں غلط صاحب صاحب کچھ آپ چھوٹا سا بات جا کے ہم دیں گے. ایک دن کی زیارت ہے جہاں ہم جا رہے ہیں. جی جی اللہ اسلام کے صحابی ہیں. اچھا اور صحابی کی زندگی میں تین مفاد اللہ نے لے لیا. اچھا اور بہت کیا اللہ عطا. اچھا اچھا اور یہ رسول خدا کے دور میں جس پر کا عالم ایسا دور علی کے دور تک بھی زندہ رہے. اس کے بعد بھی اچھا تھینک یو ویری مچ. بہت بہت شکریہ. جیسے آپ نے مولانا صاحب سے سنا اور انہوں نے بتایا کہ کیا خدمات ہیں اسلام کے لیے. اور اب ہم چلتے اپنے ویڈیو یہاں روکتا ہوں، پھر آگے اس پر ہو جاتا ہوں.